الله الرحمن الرحيم صلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اب بھائی بہت مختصر کی تعداد میں بہت دور دراز دیش میں رہ رہے ہیں اور آپ سب کا اکٹھے رہنا پیار محبت سے رہنا یہ اتنا ہی ضروری ہے جتنا فرض نماز ضروری ہے اور جتنا فرض روزہ ضروری ہے. روزے کی معافی کوئی نہیں ہے, نماز کی معافی کوئی نہیں ہے, وہ فرض عین ہے. انفرادی طور پر ایمان کی حفاظت کی, اجتماعی طور پر اسلامی معاشرے کو قائم کرنے کے لیے آپ سب بھائیوں کا آپس میں پیار محبت سے رہنا, یہ نماز اور روزے کے برابر ہے. ایک آپ کو حدیث سناتا ہوں, اپنی طرف سے نہیں کہ اللہ تعالیٰ سے نبی نے فرمایا, اسلام کا سب سے مضبوط عمل کون سا؟ آپ نے سوال, تو صحابہ نے عرض کیا جہاد. آپ نے فرمایا نہیں, اچھی چیز ہے تو سب سے مضبوط نہیں. تو صحابہ نے عرض کی نماز. نہیں, نماز بھی اچھی چیز ہے, وہ نہیں جو میں نے پوچھا. کہ صحابہ نے عرض کیا روزہ, آپ نے کہا روزہ بھی. کہاں کہا جی حج, آپ نے کہا حج بھی. تو کہنے کے پھر اللہ ہو رسول ہو عالم, پھر اللہ جانے اور اللہ کا رسول جانے, ہمیں تو یہی پتہ. تو آپ نے فرمایا میں تمہیں بتاتا ہوں, اسلام کا سب سے مضبوط عمل, اسلام کا سب سے مضبوط عمل آپس میں اللہ کے لیے محبت کرنا ہے. سب سے مضبوط عمل اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے دل جڑے ہوں, جب دل جڑے ہوں گے تو آپ کا معاشرہ مضبوط ہوگا. معاشرہ کمزور ہو جائے تو ہر چیز طاقت نکلے. تو محبت کو باقی رکھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں چند اصول بتائے ہیں, جو سورہ حجرات میں یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم, بد گمانی سے بچو. کیا مطلب ہے؟ اگر بد گمانی ہوگی تو دل پھٹنا شروع ہو. ہر آدمی کے اندر شیطان بیٹھا ہوا ہے, تو وہ اس کو اس پہ لگاتا ہے کہ اس کی اچھی چیز نہ دیکھے, بری چیز دیکھے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا تم بد گمانی چھوڑ دو, اگر تم آپس میں محبت سے رہنا چاہتے ہو دو چار باتیں تو لمبی چھوڑنی ہیں, بد گمانی نہ کرو, بڑی سے بڑی کمی بھی دیکھو, تو اس کو اچھی سوچ کر. ہم تو نیکیوں میں بھی اس کی برائی ڈھونڈتے ہیں, میں ایسے ریاکاری کر رہا ہے, میں اب سارا پتہ ہے, اپنے نمبر بنا رہا ہے. حالانکہ دل کی نیت ایسی چیز ہے جس کو فرشتے بھی نہیں جانتے, صرف اللہ جانتے, ان کو بھی نہیں پتا. ادھر بڑھتے نیت ایک ایسا عمل ہے کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا, اور آپ دعوے دار بنے بیٹھے ہیں ہمیں سارا پتا ہے, یہ سارا دو نمبر ہی کر رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پہلا سبب بتایا, اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم, بد گمانی سے بچے. دوسرا بتایا ولا تجسس, ایک دوسرے کی کمیاں نہ تلاش کیا کر.
پہلے شیطان بدگمانی پیدا کرتا ہے، پھر تو لگواتا ہے،